खूबसूरत गवाही वाला गीत आपने गाया है। पहले अंधेरा था, अब नूर हो गया है, और खुदा ने तारीकी को दूर किया और हमें रूह से मामूर कर दिया। और पौलुस कहता है कि रूह से मामूर होते जाओ। ऐसा नहीं कि आपने यहीं ठहर जाना है, बल्कि हर रोज खुदा की हजूरी में आना है, ताकि वो मुझे और आपको अपने मस्सा से फिल करता रहे। रोमियो 8वां बाब उसकी आयत नंबर 31 से मैं आपके सामने तिलावत करूंगा। खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, बस हम इन बातों की बाबत क्या कहें, अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुखालिफ है। जिसने अपने बेटे को ही दरेग ना किया, बल्कि हम सब की खातिर उसे हवाला कर दिया, वो उसके साथ और सब चीजें भी हमें किस तरह ना बख्शेगा। खुदा के बरगजीदों पर कौन नालिश करेगा। खुदा वो है जो उनको रास्तबाज ठहराता है। कौन है जो मुजरिम ठहराएगा। मसीह यस्सु वो है जो मर गया, बल्कि मुर्दों में से जी भी उठा और खुदा की दाहिनी तरफ है और हमारी शिफायत भी करता है। कौन हमको मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा। आमीन। मुसीबत या तंगी या जुल्म या काल या नंगापन या खतरा या तलवार। चुनाचा ये लिखा है कि हम तेरी खातिर दिन भर जान से मारे जाते हैं, हम तो ज़बा होने वाली भेड़ों के बराबर गिने गए। मगर उन सब हालतों में उसके वसीला से जिसने हमसे मोहब्बत की, हमको फतह से भी बढ़कर गलबा हासिल होता है। क्योंकि मुझको यकीन है कि खुदा की जो मोहब्बत हमारे खुदावंद मसीह यस्सु में है, उससे हमको ना मौत जुदा कर सकेगी, ना तो जिंदगी, ना फरिश्ते, ना हुकूमतें, ना हाल की, ना इस्तकबाल की चीजें, ना कुदरत, ना बुलंदी, ना पस्ती, ना कोई और मखलूक। आमीन। अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुखालिफ। अगर आप रोमियो के खत को पढ़ें, रोमियो के खत की जो बुनियादी तालीम है, जो उसका मरकज है, मसीह यस्सु के खून बहाने के वसीला से मैं और आप रास्तबाज बनाए गए। हमने कुछ नहीं किया, खुदा ने सब कुछ किया है। और वो कंपैरिजन करता है उस शख्स के साथ, एक आम आदमी का जो दुनियादार है, जो रूह के बगैर चल रहा है, और एक ऐसे शख्स को सामने लेकर आता है जो रूह की हिदायत से खुदावंद में चलता है और खुदावंद यीशु मसीह के खून से पाक और रास्तबाज बनाया गया है और खुदा की नजर में बेअब है। और यहां पर वो एक फेथ स्टेटमेंट देता है कि अगर खुदा हमारे साथ है तो कौन हमारा मुखालिफ है। इस आयत से अपने आप को मजबूत किया कर। खुदा का कलाम हमें मजबूत करने के लिए है, खुदा का कलाम हमारी तरबियत करने के लिए, खुदा का कलाम हमें कामिल बनाने के लिए। जब आप खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, ये हमारी रहनुमाई करता है, ये हमारी मदद करता है कि हम अंडरस्टैंड कर सकें हम किस जगह पर खड़े हैं। ये हमारी राइट सिचुएशन में बताता है। जैसे आप गूगल मैप को ऑन करते हैं और वो आपको रास्ते बताता है, किधर जाना, किधर जाना, किधर जाना, वो आपको इस जमीन के रास्ते बताता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस आपको बताती है कि आसमान की तरफ जाने वाला रास्ता कौन सा है। आप किसी बस में सवार हो जो मियां वाली जा रही है, वो बस थोड़ी सी आगे जाए, रुक जाए, और कुछ लोग आपसे पूछें नीचे से, आप शीशे को खोलें, जी सर आप कहां जा रहे हैं, जी हम मियां वाली जा रहे हैं, हालांकि बस रुकी हुई है। थोड़ा सा आगे जाके एक बहुत बड़ा यू टर्न लेके गाड़ी उधर को चली जाती है। वहां से भी आपसे अगर कोई पूछेगा आप कहां जा रहे हैं, मियां वाली जा रहे हैं, जिगजैग आएंगे, ऐसे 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 ऐसे, लेकिन आपका रूट क्या है, मियां वाली के लिए, आपकी मंजिल मियां वाली। इसी तरह एक ईमानदार की जिंदगी भी बहुत जिगजैग होती है। ऐसे नहीं कि वो सीधा ही चलता रहता है, उसकी लाइफ में कोई हर्डल नहीं आती, उसकी लाइफ के अंदर कोई टर्न नहीं आता, उसकी लाइफ के अंदर कोई रुकावट नहीं आती, कोई चढ़ाई नहीं आती, कोई ढलान नहीं आती, कोई खड्डा नहीं आता। सब कुछ उसकी लाइफ में वैसे ही चलता रहता है जैसे आम लोगों की लाइफ में हो रहा होता है, लेकिन उसकी मंजिल फर्क है। आमीन। अगर मुझसे कोई पूछे कि आप कहां जा रहे हैं, मैं कहूंगा जी मैं आसमान पे चल रहा हूं। आमीन। ये मेरी मंजिल है। मैंने अपने खुदावंद के साथ हमेशा हमेशा के लिए रहना है। मुझे इस चीज का पता होना चाहिए कि मैं जा कहां रहा हूं। मैं रुकूंगा कई जगह पे शायद मैं सो भी जाऊं, स्लो भी पड़ जाऊं, मुझे कुछ लोग आके हिलाएंगे, सर जी। कई लोग मुझे हिलाते हैं आके, कईयों को मैं हिलाता हूं जा, है ना। यही ईमानदारों का काम है, एक दूसरे को बूस्टअप करते रहे, एक दूसरे को उठाते रहे कि भाई थक ना जाओ, चलो चलो आगे बढ़ो, ईमान में कमजोर ना हो जाओ, दुआ करो, कलाम पढ़ो, कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारो, यीशु मसीह की गवाही दो, खुदावंद के हुजूर झुको, उसकी परस्तिश करो, उसकी मददसराई करो, उसके नाम को इज्जत और जलाल दो। यही तो हमारा काम है इस जमीन पर। और तो कोई खाना पीना तो चलता ही रहता है। जिंदा रहने के लिए खाएं, खाने के लिए ना जिए। शादियों ब्याहों पे, घरों में खाने पीने की बहुत लूट घसूट होती है। तो आप जीने के लिए खाएं, जितनी आपको जरूरत है उतना खाएं और एंजॉय करें। आपकी बॉडी भी हैप्पी रहेगी, आप भी हैप्पी रहेंगे। लेकिन जब आप खाते जाएंगे, आपका जिस्म बीमार हो जाएगा। एक शॉपर 5 किलो का, 10 किलो का उसकी कैपेसिटी होती है। 10 किलो के शॉपर में 20 किलो का लोहा डाल देंगे, नीचे से फट के गिर जाएगा नीचे।
उसी कैपेसिटी से ज्यादा डाल दिया। आपके स्टमक की भी एक कैपेसिटी है जनाब, 1 किलो 2 किलो आधा किलो एक पा कैपेसिटी है, लेकिन जब आप उस कैपेसिटी से ओवर हो जाएंगे फिर यहाँ तो उल्टियां आएंगी, यहाँ कुछ और होगा। ठीक है, तो जीने के लिए खाएं, जितनी आपको खुराक दरकार है उतना खाएं, आप खुश रहेंगे, आप हैप्पी रहेंगे। आमीन। तो आप कहां जा रहे हैं? मैं तो आसमान पे जा रहा हूं। आपका रूट क्या है? आप में कंफर्मेशन होनी चाहिए। मैंने अपनी लाइफ में बेशुमार बुक्स पढ़ी हैं, उनकी तादाद शायद हजारों में है, लेकिन जो मेरी मोस्ट फेवरेट बाइबल मुकद्दस के बाद बुक है वो है मसीही का सफर, जिसको मैं 25 दफा से ज्यादा पढ़ चुका हूं, और उसके वाकयात मेरे जहन में हर वक्त गर्दिश करते रहते हैं, घूमते रहते हैं, मुझे याद रहते हैं। और वो एक सफर है एक मसीही का, कि वो रास्ते में चल रहा है, उसको कई किस्म की मुश्किलात का सामना आता है, उसको कई लोग ऐसे मिलते हैं जो उसको उसके रास्ते से हटाने की कोशिश करते हैं, उसको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, उसको परेशान करने की कोशिश करते हैं, उसको गुमराह करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो चलता रहता है और कई बार वो गिर भी जाता है। एक जगह ऐसे होता है कि उसको एक जिन मिल जाता है, वो जिन उसको, चूंकि उन्हें भूख लगती है तो वो उस रास्ते से हट के देखते हैं कि दूर कुछ दरख्त हैं, अगर हम वहां से कुछ फल तोड़ लें तो बहुत अच्छा होगा, जबकि उनको इंस्ट्रक्शन ये दी गई थी कि आपने रूट पे ही रहना है। वो शुरू में चलते हुए पूछता कि सर इस चीज की पहचान क्या होगी कि मैं सही रास्ते पे जा रहा हूं? तो उसको बताया जाता है कि जो रास्ता सबसे सुकड़ा होगा तूने उस रास्ते को छोड़ना नहीं। जैसे कभी हम किसी को एड्रेस बताते हैं, सर जी बस सड़क ना छड़ना, अरे तो अगे जाई जाना, जिधर जिधर मुड़ेगी उधर ही मुड़ जाना, तो बिल्कुल बैंक दे अगे, है ना। उसको बताया जाता है कि जब वो कहता है सर क्या ये सिर्फ एक ही सड़क है? उसने कहा नहीं नहीं, आगे जाके बहुत से क्रॉस रोड्स आएंगे, बहुत से चौक बन जाएंगे, बहुत सी सड़कें इधर उधर वी की सूरत में निकल रही होंगी। तो उसने कहा मैं कैसे आगे जा सकता हूं, मुझे कैसे पता चलेगा राइट पाथ कौन सी है? उसने कहा जो सबसे सुकड़ा रास्ता होगा, यीशु मसीह ने भी यही कहा था, तंग दरवाजे से दाखिल, सुकड़ा रास्ता हमने इख्तियार करना है। तो वो चलते जाते हैं, सुकड़े रास्ते पर जा रहे हैं, और जाते जाते उन्हें भूख लगती। कई बार जब हम रास्त साइड पर हों, राइट वे में चल रहे हों, तो भी हमारी जिंदगी के अंदर भूख, तकलीफ, मुसीबत, परेशानी, बीमारी आ जाती है। ऐसी सूरत में हमारे इर्द गिर्द बहुत सी टेम्पटेशंस नमूदार होना शुरू हो जाती हैं। 1 दुपट्टा 2 बाबे, बाजी तू आप ही नहीं जाना, सिर्फ मुझे 2 दुपट्टा, मैं ही जाऊंगी, आपकी सारी लानतें दूर हो जाएंगी। इस किस्म की कई चीजें। कोई शख्स रिश्वत लेके आ जाएगा, चूंकि आप हैं तो राइट पाथ पे, लेकिन आपके पास पैसा नहीं है, जरूरियात पूरी नहीं हो रही। हर वक्त आपके अंदर चैलेंज बने हुए हैं कि अगर मैं ये पैसे ले लूं किसी को पता तो नहीं चलेगा, ये तो मेरा और खुदा का मामला, मैं माफी मांग लूं, मैं ये पैसे ले लेता हूं, मेरे बच्चे की फीस भी अदा हो जाएगी, घर का किराया भी अदा हो जाएगा, हमने शादी पे जाना उसका सारा खर्चा भी निकल आएगा। इस किस्म के तूफान ख्यालात के आपके जहन में उमड़ते रहेंगे, लेकिन आपने फैसला करना है कि आप उस रास्ते पे ही रहेंगे या आप उस रास्ते से हट के उस चीज को पकड़ने की कोशिश करेंगे। और वो मसीही क्या करता है, अपने एक दोस्त के साथ उतर जाता है, क्योंकि उन्हें भूख लगी होती है, उनकी जरूरत होती है, उनकी नीड होती है। जैसे ही वो पकड़ते हैं उन्हें पता चलता है कि हम एक गलत जगह पे आ गए हैं जहां का मालिक बड़ा सख्त है। वो जिन होता है वो उनको पकड़ के एक किले के अंदर डाल देता है, मायूसी और नाउमीदी के किले में। कहां डाल देता है जी? मायूसी और ना। जब आप सही डायरेक्शन में चल रहे हैं और आप डिस्ट्रैक्ट होकर आप नीचे उतर जाते हैं और कोई गलत काम कर लेते हैं, फौरी तौर पर शैतान आपके ऊपर मायूसी और नाउमीदी का हमला करता है, मायूसी और नाउमीदी के किले के अंदर आपको डाल देता है। और वो कहता है तू तो कहता था मैं रास्तबाज हूं, तू तो कहती थी कि मैं यीशु के खून से धुली हुई हूं, ये तूने क्या काम किया? और वो बंदा मायूसी के किले में आ जाता हो, मैंने तो खुदावंत को नाराज कर दिया, मेरी वजह से तो खुदावंत का दिल दुखा है, वो मैं कैसा कमबख्त आदमी हूं। और वो चिल्लाता है, रोता है, और वो मायूस से मायूस तर होता चला जाता है, और वो कई दिन उस किले में पड़े रहते हैं। लेकिन अचानक मसीही को याद आता है कि मेरे पास तो वादे की चाबी है, मेरे पास तो वादे की चाबी है, मैंने अभी तक वादे की चाबी को इस्तेमाल नहीं किया। और वो अपनी जेब से वादे की चाबी निकालता है और उस किले को खोलता है, और वो दोनों वहां से भाग जाते हैं और भाग के दोबारा ट्रैक पे वापस आ जाते हैं। आमीन। अगर हम में से किसी से गुनाह सरजद हो जाए तो यीशु मसीह रास्तबाज मौजूद है, वो मेरे लिए और आपके लिए दुआ कर रहा है कि ऐ खुदावंद मेरे इन बच्चों को माफ कर। आप यीशु मसीह का खून अपने ऊपर दोबारा लें और फिर उस दौड़ में शामिल हो जाएं। कोशिश करें कि आपके कदम फिसलनी जगहों पर ना पड़े, लेकिन अगर आपसे कहीं कोई चूक हो जाती है, भूल हो जाती है, मिस्टेक हो जाती है, तो आप वापस आ सकते हैं। आमीन। अगर खुदावंद हमारे साथ है तो कौन हमारा मुखालिफ है? अपने आप को मजबूत कीजिए, हर रोज कहें खुदावंद मेरी साइड पे है, खुदावंद मेरी साइड पे है, खुदावंद मेरी साइड पे है। जब हम मैच खेलते थे, बच्चे जो स्ट्रॉन्ग बॉलर होता था या प्लेयर होता था उसको अपनी तरफ लाने की कोशिश करते थे, और जब वो प्लेयर हमारी तरफ आ जाता था तो हमें इस चीज का कॉन्फिडेंस होता था कि अब हम जीतेंगे क्योंकि हमारे पास स्ट्रॉन्ग प्लेयर मौजूद है। ऐसा होता था ना, चाहे वो लाटू की गेम है, चाहे वो पिट्ठू गोल गलम है, चाहे वो हॉकी है, चाहे वो फुटबॉल है, चाहे वो क्रिकेट है, चाहे वो फ्रिस्बी है,
چاہے وہ ٹینس کی گیم ہے، کوئی بھی گیم ہے، اس میں کوئی نہ کوئی ایسا شخص ٹیم میں ہوتا ہے جو سٹرونگ ہوتا ہے، جس پہ ساری ٹیم ڈیپینڈ کرتی ہے، اور اگر وہ موجود ہو تو پھر دلیری ہوتی ہے، لیکن اگر وہ نہ کھیل رہا ہو تو پھر تھوڑا ڈپریشن آ جاتا ہے کہ ہمارا مین جو پلیئر ہے، کی پلیئر ہے، وہ اس وقت ایکٹیو نہیں ہے۔ تو میری اور آپ کی زندگی کا مین پلیئر تو خداوند ہے، اگر وہ ہماری سائڈ پہ ہے تو پھر ہماری مخالفت کس نے کرنی؟ آمین۔ میں آپ سے ہی کہنا چاہتا ہوں، ہر روز اپنے آپ کو دلیر کیا کریں اس بات سے، خداوند میری طرف ہے، خداوند میرے ساتھ ہے۔ ہاللیلویہ۔ جیسے کہ ہم کرسمس کا سیزن کو منا رہے ہیں، ایمینول، عیسائیٰ کہتا ہے تم اس کا نام ایمینول رکھنا، جس کا ترجمہ ہے، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ۔ تو آپ نے اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے ہر روز ہر روز ہر روز، کیونکہ خیالات کے یہ سیلاب اور یہ طوفان میرے اور آپ کے دل سے، ذہن سے اٹھتے رہتے ہیں، ہر وقت ہمیں ڈپریس رکھتے ہیں۔ عمر بڑھنے کا خوف، بیماریوں کا خوف، غربت کا خوف، ہنگامے، پریشانیاں، ڈسٹربنس، مایوسی ہماری لائف کے اوپر آتی رہتی ہے، اور یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے، یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کا آج کا دن بڑا اچھا گزر جائے، کل کوئی نئی ڈپریشن سامنے آ جائے جس کا آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ کسی عزیز کے بارے میں خبر مل جاتی ہے کہ وہ اس دنیا میں نہیں رہا، وہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، یا اس کی بیوی مر گئی، یا کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، یا کسی کو ابھی کل رات مجھے تقریباً 11:15 بجے کے قریب ایک بہن کا فون آیا کشمور سے، سندھ سے، نواب شاہ کی سائڈ سے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی مجھے ڈائگنوز کیا ڈاکٹر نے کہ مجھے بریسٹ کینسر ہے، اور وہ دونوں میاں بیوی خدمت کرتے ہیں، اور کل رات ہم تینوں نے مل کر، اس کے شوہر نے اور اس بہن نے اور میں نے، ہم تینوں نے مل کر دعا کی اور اس کینسر کو ڈانٹا۔ ایسے معاملات ہماری لائف میں اٹھتے رہیں گے، اور جب میں یہ آیت پڑھ رہا تھا، میں نے یہی آیت رات کو بھی انہیں بتائی کہ اگر خداوند آپ کے ساتھ ہے تو کون آپ کا مخالف ہے۔ ایک سپاہی کے لیے جو وننگ پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ چاہے مر جائے لیکن وہ ہار تسلیم نہ کرے۔ آمین۔ آپ نے ہمیشہ ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہنا، آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں نہیں رہیں گے۔ آپ کے لیے کوئی اور جگہ سلیکٹ کی گئی ہے، جس کا میں نے پہلے بتایا کہ میں وہاں جا رہا ہوں، اور آپ کی منزل بھی وہی ہے۔ اگر میں یہاں پر مسیح میں رہتے ہوئے مر بھی جاتا ہوں، سو واٹ، کیا پرابلم؟ کوئی مسئلہ نہیں۔ میں 20 سال کے بعد بھی میں نے جانا ہی ہے، 30 سال کے بعد بھی جانا ہے، سو آج کیوں نہیں، یا کل کیوں نہیں، پرسوں کیوں نہیں؟ میں ایور ریڈی ہوں، مجھے پریشانی کوئی نہیں ہے، میرے اندر کوئی ڈپریشن نہیں ہے، موت کا کوئی خوف نہیں ہے۔ موت کو کئی بار میں دیکھ چکا ہوں، میں نے کئی لوگوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتے ہوئے بھی دیکھا ہے، اور خود بھی موت کو میں نے فیس ٹو فیس دیکھا ہے، اور میں نے زندگی کو بھی دیکھا ہے، میں نے یسوع کو بھی دیکھا ہے۔ آمین۔ اور زندگی جو ہے، مجھے اس کا یقین ہے کہ اپنی زندگی کا میں وارث ہوں، کیونکہ مسیح کا بلڈ میرے اوپر ہے۔ ایک بھائی مجھے کہنے لگا جی ہم تو ایمان رکھ رہے تھے، تو وہ بندہ اس کو بچنا چاہیے تھا، وہ مر کیوں گیا؟ میں نے اس سے کہا بھائی وہ مرا نہیں ہے، مسیح یسوع میں کوئی مرتا نہیں، مسیح یسوع میں سب زندہ ہی رہتے ہیں۔ جو مسیح میں مر جاتے ہیں زندہ ہوتے ہوئے، وہ مر کے بھی نہیں مرتے، لیکن جو اپنی زمینی زندگی میں یسوع میں نہیں مرتے وہ مر جاتے ہیں۔ سمجھ آئی آپ کو بات؟ اگر میں مسیح میں مر گیا، میں مسیح میں دفن ہو گیا، میں نے مسیح میں اپنے آپ کو مصلوب کر دیا، اور مسیح اور میں ایک ہے، تو میں تو مر نہیں سکتا، میں تو غیر فانی پرسنالٹی بن گیا، میں فانی نہ رہا، میں غیر فانی بن گیا، کیونکہ میں نہ ختم ہونے والی ہستی کے ساتھ جڑ گیا، جس نے ایور لاسٹنگ ٹو ایور لاسٹنگ زندہ رہنا ہے، اس کا نہ کوئی شروع ہے نہ اس کا کوئی اینڈ ہے۔ تو وہ کہنے لگا جی میں تو سر بڑا پریشان ہوں کہ ایماندار کیوں مر جاتے ہیں۔ لکھا ہے علیشا کو وہ مرض لگا جس سے وہ مر گیا، علیشا کو جس کی ہڈیاں اگر کسی مردے کو ٹچ کرتی ہیں تو وہ زندہ ہو جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہے یہ واقعہ؟ علیشا کو جس جگہ دفنایا تھا وہاں پر ایک فوجی کو دفنایا گیا، اس کی قبر کھولی گئی، اور انہیں یہ پتا نہیں تھا کہ یہ قبر علیشا کی ہے، خدا کے بندے کی ہے، چونکہ شاید وہاں پہ جگہ کم ہوگی، فوجی بہت زیادہ تھے۔ انہوں نے وہاں پر جب اس فوجی کو ڈالا اور اس کی ہڈیوں کے ساتھ اس کی ڈیڈ باڈی لگی، وہ بندہ قبر کے اندر اٹھ کے بیٹھ گیا۔ وہ لوگ حیران ہو گئے، انہوں نے کہا یہ تو مرا ہوا تھا، یہ زندہ کیسے ہو گیا؟ بعد میں انہیں پتا چلا کہ یہ تو علیشا کی قبر ہے۔ علیشا کے لیے یہ وعدہ تھا کہ ایلیا کا 2 گنا اس پر ہے۔ ایلیا نے اپنی لائف میں ایک مردہ زندہ کیا تھا، اور علیشا نے بھی اپنی لائف میں ایک ہی مردہ زندہ کیا تھا، اور وہ مر گیا تھا، لیکن خدا کا وعدہ اس کی ہڈیوں کے اندر بھی موجود تھا۔ آمین۔ اور جب اس کی ہڈیوں کے ساتھ وہ مردہ ٹچ ہوا تو وہ اٹھ گیا۔ پریز دی لارڈ۔ یہ عجیب بات ہے، ایماندار مر کے مرتا نہیں، وہ زندہ ہی رہتا ہے، کیونکہ وہ مسیح میں ہے۔ اگر میں کینسر کے ساتھ، ٹی بی کے ساتھ، یا کسی بھی بیماری کے ساتھ لڑتے لڑتے خداوند میں مر جاتا ہوں، تو یہ میری ہار نہیں، یہ میری جیت ہے۔ ہم زندگی کی جنگ میں ہارے ضرور ہیں، لیکن کسی محاذ پہ پسپا نہیں ہوئے۔ یہ ایک فوجی کی لائف ہے، وہ مر جاتا ہے لیکن وہ ہار تسلیم نہیں کرتا، وہ دشمن کے آگے کھڑا ہو جاتا ہے، چاہے اس کے پاس اسلحہ بھی ختم ہو جائے، لیکن اس کے اندر جذبہ ہوتا ہے کہ میں نے دشمن کو مغلوب کرنا ہے، اور اس جذبے کے تحت وہ اپنی جان دیتا ہے۔ یہی ایک مسیحی زندگی ہے،
بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں، آفتیں آپ کے اگینسٹ شیطان کھڑی کرے گا، لیکن آپ نے ایمان میں کھڑے رہنا ہے، کیونکہ خداوند آپ کے ساتھ ہے۔ وہ آپ کو مخالف کے اگینسٹ زور دے گا، قوت دے گا، طاقت دے گا، جذبہ دے گا، ہمت دے گا، تاکہ آپ ابلیس کے اوپر غالب آ سکیں۔ پریز دی لارڈ۔ اس لیے اپنے آپ کو مضبوط کیجئے کہ خداوند میری سائڈ پر ہے۔ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھے جوائن کیا ہے، تو میرے ساتھ کھڑا ہے۔ تیرا مخالف چاہے کتنا بھی بڑا ہو، وہ مجھے زیر نہیں کر سکتا۔ آپ کو پتا ہے داؤد نے کیا کہا تھا جاتی جولیت سے؟ جاتی جولیت کا اور اس کا کمپیریزن ہی کوئی نہیں تھا۔ جاتی جولیت کہاں اور داؤد کہاں، لیکن داؤد نے یہی سٹیٹمنٹ دی ہے، تو تو بھالا اور برچھی لے کر میرے خلاف آتا ہے، لیکن میں زندہ خدا کے نام سے۔ اسے پتا تھا کہ زندہ خدا میرے ساتھ ہے۔ داؤد کہنے لگا خداوند فوج بہت بڑی ہے، میں جنگ کرنے کے لیے جاؤں یا نہ جاؤں؟ اور وہ ویٹ کر رہا ہے، اس کی فوج بھی ویٹ کر رہی، کیونکہ داؤد کمانڈر ہے، اور وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ داؤد اب ہمیں کیا انسٹرکشن دیتا ہے، ہم اس تھوڑی فوج کے ساتھ حملہ آور ہوں یا خاموشی سے بیٹھے رہیں، دشمن کی چال کا انتظار کریں۔ اس نے کہا خداوند میں کیا کروں، میرے ساتھ تھوڑے لوگ ہیں، مخالفت میں جو لوگ ہیں، جو فوج ہے وہ بہت بڑی ہے۔ خداوند نے کہا اگر تو پتوں کے اوپر کسی کے چلنے کی سرسراہٹ سن لے تو سمجھ لینا کہ میں تیرے آگے چل، میں تیرے آگے نکل کھڑا ہوا ہوں۔ اور جب خداوند کسی کے آگے ہو تو وہ تو تباہی پھیر دیتا ہے، اور جب داؤد گیا، داؤد کے جانے سے پہلے وہاں پہ تباہی پھیر چکی تھی۔ داؤد نے جا کے ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا، ملیا میٹ کر۔ اگر خداوند آپ کے ساتھ ہے، کون آپ کا مخالف ہے؟ یہ ایک ایماندار کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، اس کے لیے ایک بہت فخر کی بات ہے کہ میرا خدا میرے ساتھ کھڑا ہے، جس نے اپنے بیٹے کو ہی دریغ نہ کیا، جس نے اپنے بیٹے کو ہی دریغ نہ کیا بلکہ ہم سب کی خاطر اسے حوالے کر دیا، وہ اس کے ساتھ اور سب چیزیں بھی ہمیں کس طرح نہ بخشے۔ یہ کوشچن ہے جو پولس رومیو کی کلیسیا سے پوچھتا ہے، جس نے اپنا بیٹا ہی میرے لیے اور آپ کے لیے دے دیا ہے، کیا وہ دوسری چیزیں مجھ سے اور آپ سے باز رکھے گا؟ بتائیں مجھے، میری اور آپ کی پرابلم کیا ہے؟ چرچ کی پرابلم کیا ہے؟ چرچ آج تک یہ انڈرسٹینڈ نہیں کر سکا کہ مسیح یسوع میں ہم کیا کچھ ہیں، خداوند کی بخشش تک اپنی رسائی کو کس طرح ممکن بنانا ہے۔ چرچ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا، چرچ کسی اور سمت میں نکل گیا۔ ہم نے اپنے کاموں سے خداوند کو خوش کرنے کی کوشش کی۔ ابھی جن کے بچے ہیں، جن کی اولاد ہے، وہ چیز کو جانتے ہیں۔ ماں باپ کو بچوں سے کوئی زیادہ تقاضا نہیں ہوتا۔ بچہ اگر آپ کے ساتھ آ کے حق کرتا ہے، آپ کو پیار کرتا ہے، آپ سے چپٹ جاتا ہے، آپ سے کھیلتا کودتا ہے، مزے کرتا ہے، ماں باپ خوش ہو جاتے ہیں۔ بچے کو تو ماں باپ چیزیں لے کے دیتے ہیں، چیزیں لے کے دیتے ہیں، لیکن ماں باپ کی چیزیں یہ ہے کہ بچہ آئے اور لپٹ جائے اور وہ پیار کرے۔ That's it۔ خدا کیا چاہتا ہے؟ جو کچھ اس نے میرے لیے اور آپ کے لیے رکھ دیا ہے، ہم اس کو خوشی سے استعمال کریں، ہم اس کو خوشی سے استعمال کریں۔ وہ چیزیں جو آپ اپنے بچوں کے لیے گھر میں رکھتے ہیں، ڈرائی فروٹ، مونگ پھلی چھیل کے رکھتے ہیں، اور سنترے رکھتے ہیں، کیلے رکھتے ہیں، سیب رکھتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کو پتا ماں باپ چیزیں لا کے رکھتے ہیں بچوں کے لیے، جب بچے وہ کیلے اٹھا کے چھیل کے کھا رہے ہوتے ہیں، ماں باپ کو بڑی خوشی ہو رہی تھی، شکر ہے خدا کا میرا بیٹا کیلا کھا رہا ہے نا، شکر ہے خدا کا میرے بیٹے نے آج مالٹا چھیل کے خود ہی کھایا تھا۔ جو چیزیں ہم ان کے لیے لائے، پیار سے لائے، جب انہوں نے ان کو استعمال کیا، ان کو انجوائے کیا، ان سے خوش ہوئے، ان سے صحت اور توانائی پائی، تو ماں باپ کے لیے خوشی کی بات بن گئی۔ وہ کچھ جو مسیح یسوع میں میرے لیے اور آپ کے لیے خدا نے پرووائڈ کیا ہے، جب ہم اس تک ایکسیس حاصل کرتے ہیں، ایمان سے ان کو پکڑ لیتے ہیں، ایمان سے ان کو چھوتے ہیں اور اس میں جیتے ہیں، تو خدا خوشی محسوس کرتا ہے۔ آمین۔ جب اس نے بیٹے کو ہی دریغ نہ کیا تو وہ اس کے ساتھ دوسری چیزیں بھی ہمیں کیوں نہ دے گا؟ کئی بار ہم ان چیزوں کو سمجھ نہیں پاتے، ہم اپنے آپ کو افسردہ کرتے رہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو ڈراتے رہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو بہت ڈراتے ہیں، ہر وقت اپنے آپ کو ہم ڈرا کے رکھتے ہیں، پھر اس سے ہم ریزرو ہو جاتے ہیں۔ جو ڈرا ہوا شخص ہے وہ کھل کے آگے نہیں آتا، وہ پیچھے پیچھے ہٹتا ہے کیونکہ وہ ڈرا ہوا ہے، لیکن جو دلیر ہے وہ آگے بڑھتا ہے۔ اپنے آپ کو دلیر بنائیں۔ اور آپ اپنے آپ کو دلیر کیسے بنائیں گے؟ جیکی چین کی فلمیں دیکھ کے، بروسلی کی فلمیں دیکھ کے، سلمان خان کی نقلی وہ سٹنٹ دیکھ کے، جو کرتا کوئی اور ہے، اتنا سا گتا اس کے اوپر سے وہ چھلانگ مارتا ڈھم، اور اوپر سے پہاڑ سے وہ کیمرے والا دکھاتا ہے سلمان خان نے پہاڑ تو ڈائی ماری۔ چھوٹا سا ڈبہ ہے جس سے اس نے جمپ مارنی، بس سلمان خان نے چھوٹے سے ڈبے سے جمپ ماری نیچے، اور جمپ مار کے اور وہ کھڑا گیا۔ اس نے کہا اوکے ہو گیا جی، ہاں جی اوکے ہو گیا۔ نے کہا باقی پہاڑ سی آپ ہی پا لینا، ڈبے نو سی آپ ہی پہاڑ بنا لگا، اور ہم اسی کو دیکھ کر ڈر رہے ہیں، کہندا یار دیکھو کی سین بنا۔ سمجھ آئی آپ کو یہ بات؟ آپ ان فلموں کو دیکھ کے اپنے آپ کو مضبوط نہیں کر پائیں گے، خدا کا کلام مجھے اور آپ کو دلیر بنائے گا۔
अपनी जिंदगी की फाउंडेशन खुदा के कलाम के मुताबिक रखें, खुदा के कलाम से अपने आप को सैराब करें, खुदा के कलाम से अपने ज़हन को वसी करें, खुदा के कलाम से अपने आप को दलेर बनाएं। शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसका ध्यान हो। और लिखा है जब तू एहतियात करके इस पर अमल करेगा तभी तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगी। इस किताब के साथ मेरा ताल्लुक 2 दहाइयों से भी ज्यादा पुराना है और मुझे पता है ये जिंदा किताब है, ये बोलती है, जिंदगियों को बदल देती है। इसको जितना ज्यादा आप यूज करेंगे, इस पे जितना ज्यादा आप मेडिटेट करेंगे, इस पे जितना ज्यादा आप गौर खोज करेंगे, इसके साथ जितना ज्यादा वक्त गुजारेंगे, इसके साथ जितना ज्यादा आप टाइम स्पेंड करेंगे, उतने ही ज्यादा आप दलेर होते जाएंगे। और वो दलेरी आपके रवैये के अंदर नजर आएगी, आपके किरदार के अंदर नजर आएगी, आपकी चाल और ढाल के अंदर नजर आएगी। आमीन। तो जब बेटा ही आपके पास है तो बाकी चीजें आपको क्यों नहीं मिल सकती? मैंने बताया कि हम ये सोचते हैं कि ये चीजें मेरे लिए नहीं है, मुझे कहां मिल सकती, मेरा कहां अपना घर हो सकता है, मैं कहां गाड़ी ले सकता हूं, मैं कैसे। बस हम अपनी प्रेजेंट हालत को देखते हैं। अपने आप को मसीह में रखकर देखें, अपने आप को मसीह में रखकर देखें तो आपको पता चलेगा कि खुदा आपसे कितनी मोहब्बत करता है। क्योंकि वो अगर आपसे मोहब्बत ना करता तो वो आसमान को छोड़ के जमीन पर ना, खुदा के बरगजीदों पर कौन नालिश करेगा? खुदा के बरगजीदा जिन्हें खुदा ने सेपरेट किया, ये मेरे लोग। बरगजीदा का मतलब है अलग किया हुआ, सेपरेट किया हुआ, दुनिया से अलग किया हुआ। खुदा ने हमें चुन लिया है और खुदा ने हमें अलहदा कर लिया ताकि हम उसमें रहें, उसमें जिएं, उसमें चले फिरें, उसमें सांस लें, उसमें सोचें, उसमें बोलें, उसमें कामकाज करें, खुदावंद में रहकर सब कुछ करें और एंजॉय करें। लेकिन बेशुमार लोग जिन्होंने बपतिस्मा लिया, खुदावंद को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल किया, उस भेद को जान नहीं पाए, अभी तक नहीं जानते कि खुदावंद में मैं क्या कुछ हूं, खुदावंद में मेरी एक्सेस किन किन चीजों तक है। और ये समझ कब आएगी? जब हम उसके हुजूर में बैठेंगे। आपको खुदा ने कह दिया कि भाई मेरी ये बेटी पाक है, अब दुनिया सारी खलो के तुहानू कहती रहे गुनाहगार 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 गुनाहगार, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मसला नहीं। दुनिया कहती रहे, खुदा कह रहा है कि भाई ये पाक है, मेरे बेटे के खून से धुल चुका है। पहले तो आपको अपने आप को ये अंडरस्टैंड करवानी है बात कि मैं गुनाहगार नहीं हूं, बाय नेचर खुदा ने मेरी नेचर बदल दी है, मुझे एक नया मखलूक बनाया। ये भी जुमला अपने आप से कहना बंद करें, मैं बड़ी गुनाहगार बंदी हूं। इसका इंपैक्ट आपकी लाइफ पे आएगा। इसकी बजाय एक जुमला और ऐड करें, मुझे मसीह ने रास्तबाज बनाया है, मैं मसीह के खून से धुल चुकी हूं। सर बाजी मैं बहुत गुनाहगार थी, इसको माजी में ले जाए, पास्ट टेंस बना दें, मैं गुनाहगार थी लेकिन खुदावंद ने मुझे अपने खून से रास्तबाज बना दिया है, खुदा ने मुझे बरगजीदा बना दिया। बाजी आप इस जुमले को जब अपने मुंह से अदा करेंगी, इससे आप पर भी फजल होगा और सुनने वाले पर भी। लेकिन जब आप कहेंगे मैं बहुत गुनाहगार हूं, तो इससे क्या होगा? गुनाह करने के लिए रास्ता खुलेगा आपके लिए, क्योंकि आपका जिस्म आपको कह रहा होगा, दिमाग कह रहा होगा बाजी तू ते आई गुनाहगार है, कर ले 6 चुगलियां। और वो भी कहेगी कि गुनाहगार बाजी मेरे घर आई, बाजी तू चुगलियां कर, मैनू भी गुनाहगार बना के जा। रास्तबाजी का ऐलान करें, अपनी बरगुजीदगी का ऐलान करें, और जब आप उसका ऐलान करेंगे आप पाबंद हो जाएंगे। आपको पता है हमारी गुनाह से सिक्योरिटी क्या है? इतने सालों में 20 सालों से हम कलाम सुना रहे हैं, कई किस्म के वार शैतान ने हम पे किए। मैं 20 साल से सुना रहा हूं, मुबीन साहब तकरीबन 25 साल 24-25 साल हो गए, और शाहिद साहब भी तकरीबन 20 साल, शफीक साहब को भी तकरीबन 20-21 साल, और पादी साहब को तकरीबन 35 साल 35-36 साल हो गए। कई किस्म के वार शैतान ने हम पर किए, लेकिन हम अपने आप को बचा कैसे पाए? हमने अपने आप को नहीं बचाया, खुदा के कलाम ने हमें बचाया और इस गवाही ने हमें बचाया। कैसे? जब हम किसी जगह पर जाकर कलाम सुना के आते हैं तो खुदा इस कलाम की शील्ड से हमें प्रोटेक्ट कर लेता है। और फिर जब कोई आजमाइश हमारे सामने आती है तो हमारे जहन में एक चीज आती है, हुने दे तू कलाम सुना के आया, अभी तो तूने कलाम सुनाया, ईमान पे बात की, यहाँ पे बेईमानी का मुजाहरा करा। नहीं, हम ईमान पे खड़े हो जाते हैं। आमीन। खुदा का कलाम आपके चौगिर्द होना चाहिए, आपके अंदर होना चाहिए, आपके दिमाग में होना चाहिए, आपके दिल में होना चाहिए, आपके घर में होना चाहिए। सबके पास अपनी अपनी बाइबल होनी चाहिए, कोई बाइबल देना लगे रहो। एक भाई से मैंने कहा आप एक बाइबल आपके पास है? कहता जी एक ही बहुत है। मैं कहा तुसी एक रोटी पकांदे हो, नाश्ते च एक परोठा पकदा तुहाडे घर? कहता नहीं सब अपना अपना खांदे ने। ते मैं कहा बाइबल भी अपनी अपनी रखो ना, एक पराठा पकता उसमें से थोड़ा थोड़ा सारे खा लेते हैं, बस मेरा भी बस एक पराठा नहीं सारे लेता। कई ऐसे होते 2 भी ले लेते, कईयों को मजा आ जाए तो दूसरा भी पकवा लेते। लेकिन कलाम की जहां बारी आती है एक ही बाइबल काफी। नहीं, सब अपनी अपनी बाइबल रखें,
ہو سکتا ہے جس وقت میں آپ بائبل پڑھنا چاہتے ہیں آپ کی بہن پڑھ رہی ہو اور آپ اس موقع کو مس کر دیں. خدا کا پاک روح آپ سے کوئی خاص بات کرنا چاہتا ہو, آپ کہیں چلو میں پھر شام کو پڑھ لوں گا, شام کو آپ کو موقع نہیں ملنا, اور وہ بات جو خدا کا پاک روح آپ سے کہنا چاہتا تھا آپ اس کو مس کر بیٹھے. خدا نے آپ کو برگزیدہ بنایا ہے, اس نے اپنے بیٹے کے خون سے آپ کو دھو کر دنیا سے الگ کر دیا ہے. اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں اور اس کی پریکٹس کریں, اپنے رویوں میں اس چیز کو لے کر آئیں, اس کا اعلان کریں, لوگوں کو بتائیں مجھے خداوند نے الگ کر دیا ہے. خدا وہ ہے جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے. خدا کون ہے جی؟ جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے. راست باز کی جو ڈیفینیشن ہے وہ بڑی گہری ہے. وہ تن جس سے بخشے گئے سب گناہ تے ٹکے گئے سارے اوگن سے. داؤد کہتا ہے کہ وہ دھن ہے وہ شخص جس کو خدا نے راست باز بنا دیا. کون ہے جو مجرم ٹھہرائے گا؟ مسیح یسوع وہ ہے جو مر گیا بلکہ مردوں میں سے جی بھی اٹھا اور خدا کی دہنی طرف ہے اور ہماری شفاعت بھی کرتا ہے. کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کرے گا؟ یہ سوال ہے. ایک راست باز شخص ہے اور اس کے اگینسٹ جیسا میں نے پہلے بتایا کئی قسم کے چیلنجز اس کی لائف میں آئیں گے. اس کو مسیح سے ہٹانے کی کوشش کریں گے. سم ٹائم اس کا باس, کئی جگہ پہ ہمارے مسیحی بہن بھائی کام کرتے ہیں, ان کو تنگ کیا جاتا ہے, آپ مسیحیت کو چھوڑ دیں, آپ مسیحیت کو چھوڑ دیں, آپ کیوں مسیحی ہیں, آپ کیوں مسیحی ہیں. اور کئی بار لوگ گھبرا جاتے ہیں, وہ ڈر جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں کیا کروں. بہت سی فون کالز آتی ہیں, کہتے ہیں بھائی صاحب آپ دعا کریں, ہمیں اس طرح سے تنگ کیا جا رہا ہے. آپ کے ساتھ ایسا ہونا ہے کیونکہ کلام میں لکھا. لیکن ہم نے سروائیو کرنا ہے, ہم نے کھڑے رہنا ہے, ہم نے خداوند سے فضل مانگنا ہے کہ خداوند مجھے پتا ہے یہ پریشر مجھ پہ آنا ہے, مجھ پہ آ رہا ہے, لیکن تو مجھے فضل دے میں برداشت کر سکوں. بجائے اس کے کہ آپ پریشان ہو جائیں, وہ میری نوکری نہ کوئی چھوٹ جائے. چھوٹ جائے تو چھوٹ جائے بھائی, خدا مرنے تو نہیں دے گا. ایک چھوٹی سی چیونٹی کو جب وہ کھانا دے سکتا تو مجھے کیوں نہیں دے سکتا؟ چڑیا کو دے سکتا ہے, مجھے کیوں نہیں دے سکتا؟ کوے کو دے سکتا ہے, اس کو بھی مل جاتا ہے. جانوروں کو دے سکتا ہے, تو جن کو اس نے اپنی شبیہ پر بنایا ہے کیا ان کو وہ بھول جائے گا؟ کبھی نہیں. آپ پر یہ پریشرز آئیں گے, باس کی طرف سے, بیوی کی طرف سے, شوہر کی طرف سے, ساس کی طرف سے, سسر کی طرف سے, غیر ایماندار لوگوں کی طرف سے, غیر اقوام سے. یہ پریشرز آئیں گے اور کئی بار ہماری لائف کے اندر بیماری ایسی آ جائے گی کہ وہ ہمیں ڈیوائیڈ کر کے رکھ دے. او میں تو خدا سے اتنی محبت کرتی تھی, اتنا پیار کرتا تھا, میرے ساتھ کیا ہوا؟ پیچھے ہمارے ڈیوڈ کی امی بیٹھی ہوئی ہیں, یہ ساری فیملی خداوند میں ہے, لیکن آپ کو پتا ہے کہ کس کرائسس سے گزری. کینسر ان کی لائف میں آیا, انہوں نے کینسر سے فائٹ کی, دعائیں کی گئیں, دعا میں کھڑے رہے سب, اور آپ کے سامنے یہ موجود ہیں, خداوند کے گھر میں آئی ہوئی ہیں, خود چل کے آئی. یہ پریشر, یہ سٹریس آئے گا ہماری لائف, اور کئی بار یہ اتنا زیادہ گہرا اور گھنونا ہوتا ہے کہ مجھے اور آپ کو پھاڑ کے رکھ دیتا ہے. لیکن ایک ایماندار سروائیو کرتا ہے, وہ تھامے رکھتا ہے, مسیح کو تھامے رکھتا ہے, مسیح کو چھوڑتا نہیں, اور چاہے کچھ بھی ہو جائے. پولس کہتا ہے تلوار, ننگا پن, بھوک مطلب تنگی, ظلم, خطرہ, ایک لمبی لسٹ ہے آگے چل کے بھی. اور وہ کہتا ہے ان سب حالتوں میں ہم خداوند میں اپنے آپ کو مضبوط رکھتے ہیں. وہ کہتا ہے نہ حال نہ فرشتے بھی ہمیں خدا کی محبت سے دور نہیں لے کر جا سکتے. اور یہ بات طے شدہ ہے, شیطان ہی آئے گا آپ کو دور کرنے کے لیے, خدا کا کوئی فرشتہ تو نہیں آگے کہے گا یسوع کا انکار کر دے. کلام میں لکھا ہے, پولس اپنے خط میں یہ بیان کرتا ہے کہ وہ نورانی فرشتے کا روپ دھار لیتا ہے اور وہ لوگوں کو آ کر گمراہ کرتا ہے, اور لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں. لیکن جس کے پاس خدا کا کلام ہے وہ ہر ایک قدم پر خداوند سے پوچھتا ہے خدا میں کیا کروں. خدا اس سے بولتا ہے, خدا اس سے بتاتا ہے, خدا اس کو گائیڈ کرتا ہے, اور خدا اس کو ڈیوائن وزڈم دیتا ہے تاکہ وہ زندگی کے معاملات کو سمجھ سکے. آپ کی لائف میں اگر بیماری ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا نے آپ کو چھوڑ دیا ہے. آپ کی لائف میں اگر تنگ دستی آ گئی, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا آپ سے نفرت کرتا ہے. آپ کی لائف کے اندر اگر کرائسس ہیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ خداوند نے آپ کو چھوڑ دیا ہے. ایسا ہرگز نہیں. یہ سب ہماری ایمان کی حالت میں ہمارا ٹیسٹ ہے, ہماری آزمائش ہے. ہم نے قائم رہنا ہے اور مسیح کی محبت میں جڑے رہنا ہے. جب اس نے اپنے بیٹے کو دریغ نہیں کیا تو باقی چیزیں ہمیں کیوں نہ دے. اور سب سے بڑی چیز یہ, اس نے ہمیں خالی دنیاوی چیزوں سے آسودہ نہیں کیا, اور نہ ہی وہ اس زمین تک ہمیں کہتا کہ یہ میری نعمتیں لے لو, روح کی نعمتیں, اور ان کو اس زمین پر استعمال کرو. خداوند کا یہ پلان ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھے اور آپ کو اپنے ساتھ رکھے. کیا آپ کبھی اس چیز کو سوچ کے ایکسائٹیڈ نہیں ہوتے؟ کبھی آپ میں ایکسائٹمنٹ آئی ہے اس چیز کو سوچ کے, ایک وقت باجی ایسا آئے گا, بہن بھائی, ایک وقت ایسا آئے گا کہ میں خداوند کے ساتھ ہی بس رہوں. وہاں نہ دکھ ہے, وہاں نہ آنسو ہے, وہاں نہ رونا ہے, وہاں نہ بیماری ہے, وہاں نہ ماتم ہے, وہاں خوشی ہے, وہاں شادمانی ہے. میں وہاں جا رہا ہوں جہاں میں ہمیشہ ہمیشہ اپنے خداوند کے ساتھ رہوں. ہاللیلویا. اپنی آنکھوں کو بند کیجیے اور اس تھوڑی وقت کی تنگی کو اپنی زندگی پر حاوی مت ہونے دیجیے. خداوند سے کہیں کہ خداوند میں تیری شکر گزار ہوں, میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تو میرے ساتھ ہے, تو نے مجھے سنبھال رکھا ہے اور تو مجھے زندگی بخشتا ہے. اس کی شکر گزاری کریں اس کے کلام کے لیے, تاکہ خدا اپنی قدرت کو آپ کی زندگی میں
جاری و ساری رکھے اور آپ خداوند سے اور اس کی برکات سے معمور ہوتے جائیں، اس کے روح سے بھرتے جائیں، اس کے جلال سے بھرتے جائیں۔ ہاللیلویہ، خداوند کی تعریف کریں، خداوند کے نام کو چلاؤ، یسوع کے نام میں، آمین۔